अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। यहाँ अमेरिका शिकागो में रात के 12 बज चुके हैं और पाकिस्तान में इस वक्त 10 बज रहे होंगे सुबह के। मुझे वी लॉग अभी मैंने किया था 2 मिनट पहले, लेकिन उसके बाद मुझे लेटेस्ट इतलात मिली वहाँ से, तो मुझे दोबारा वी लॉग करना पड़ रहा है। उसको मैं ऑन एयर नहीं कर रहा। जो ताज़ा तरीन इतलात मिली हैं उनके मुताबिक आज के दिन 14 और लोग जो है वो शहीद कर दिए गए हैं। कल तक 32 लोगों की कंफर्मेशन थी, तो आज 14 और हो गए। 32 और 14 आप देख लें कि 46 लोग जो है सिर्फ रावलाकोट में हो गए। और उसके अलावा 10 लोग जो है कल मीरपुर में शहीद कर दिए गए। तो ये इन शुहदा की तादाद जो है वो इस वक्त जो है कोई 56 तक पहुंच चुकी है, जो अभी लेटेस्ट पिछले 2 दिन के अंदर। तो कितना जुल्म है आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि करबला बरपा है रावलाकोट के अंदर, बल्कि कश्मीर के अंदर, मीरपुर के अंदर, हर जगह जहां लोग निकलते हैं अपने हक़ के लिए, वहां उनको गोलियों से छलनी कर दिया जाता है। ये उम्मीदें तो नहीं थी पाकिस्तान की फोर्सेस से और पाकिस्तान से कश्मीरियों को। कश्मीरी तो पाकिस्तान को अपना मुहाफ़िज़ समझते थे, अपनी उम्मीदों का मलजा व मावा समझते थे, अपने आप को पाकिस्तान के साथ वाबस्ता किया था। पाकिस्तान बनने से एक हफ़्ता पहले 19 जुलाई को हमारे बड़ों ने गलती करके इलाके पाकिस्तान की करारदाद मंजूर की थी, और उसका सिला ये दिया जा रहा है कि कश्मीर के बच्चों को, उनके नौजवानों को, बूढ़ों को गोलियों से छलनी किया जा रहा है। कायद आज़म ने जिस कश्मीर को शाहराग कहा था, उस शाहराग के ऊपर छुरियाँ फेरी जा रही हैं। और फिर ताज़ा इतलात के मुताबिक सुना है कि रावलाकोट में जो मांग की तरफ से आने वाले काफ़िले हैं, वो जो है वो जहाँ अड्डा है उसको क्रॉस करके खड़िक रोड पर अलाइट बैंक तक पहुँच चुके हैं और फोर्सेस को पीछे धकेला है। दूसरी तरफ दरेक से आने वाले जो काफ़िले हैं वो चांदनी चौक पर पहुँच गए हैं, लेकिन जो रेंजर्स हैं वो ऊपर घरों की छतों के ऊपर चढ़ गए और ऊपर से जाके फायरिंग कर रहे हैं। तो यानी एक अजीब खून का मंज़र है वहाँ पे। ऐसा मंज़र है कि शायद लगता है कि आप गज़ा में हैं, या श्रीनगर में भी शायद ऐसा मंज़र नहीं था जो मंज़र इस वक्त रावलाकोट पेश कर रहा है। लेकिन लोग अपनी जगह डटे हुए हैं, वो डिटरमन हैं, वो कहते हैं कि हमने आगे जाना है, वो कहते हैं हमने ज़िंदा रहना है तो इज़्ज़त से ज़िंदा रहना है, हमने मरना है तो इज़्ज़त से मरना है, लेकिन हमने ग़ुलामी कबूल नहीं करनी। लेकिन स्टेट है कि वो अपनी रिट कायम करना चाहती है। भाई रिट तो अवाम के लिए, स्टेट तो अवाम से होती है, अवाम नहीं है तो स्टेट कैसी? क्या आपको आज़ाद कश्मीर की ज़मीन चाहिए, लोग नहीं चाहिए? क्यों आप लोगों की नस्ल कशी कर रहे हैं? ये तो नस्ल कशी है ना कि 2 दिन में आपने 50 से ज़्यादा लोगों को शहीद कर दिया। ये नस्ल कशी नहीं है तो और क्या है? ये तो एथनिक क्लिनजिंग है। अगर इसको देखा जाए, अगर दुनिया का कोई ऐसा मुल्क होता कि जहाँ मोरालिटीज़ होती, जहाँ अखलाकियात होती, जहाँ जमहूरियत होती, तो इस वक्त पूरी हुकूमत घर जा चुकी होती, मुल्क के अंदर इनकलाब आ चुका होता, हुकूमत का तख्ता उलट चुका होता। लेकिन हमारे यहाँ चूँकि लोग सप्रेस हैं, दबाए गए हैं, वो बोल नहीं सकते, वो बात नहीं कर सकते। अगर बात करते हैं तो उनको गोलियों में जवाब दिया जाता है। तो इसलिए तो लोग सहमे हुए हैं। और ये बलूचिस्तान में हो रहा था तो केपी के लोग चुप थे, फिर केपी के में हुआ तो पंजाब के लोग चुप, फिर पंजाब में हुआ तो दूसरे लोग चुप, आज कश्मीर में हो रहा है तो बाकी सारा पाकिस्तान चुप। लेकिन कल वहाँ भी होगा, कोई भी महफूज नहीं रहेगा। ये जो फोर्सेस है ना, जिनका माइंड सेट है कि लोगों को जो है आप मारो, उनको कत्ल करो, उनको दबा के रखो, ये ऐसा माइंड सेट है कि ये इसका इंसानियत से कोई तल्लुक़ नहीं, इसका इस्लाम से कोई तल्लुक़ नहीं, इसका पाकिस्तान से कोई तल्लुक़ नहीं, इसका हुब्बुल वतनी से कोई तल्लुक़ नहीं। ये एक ज़हनी तौर पर मरीज़ लोग हैं, ये एक साइकाट्रिस्ट के पास जाने वाले लोग, साइकोपैथिक लोग हैं जो इस तरह की हरकतें कर रहे हैं कि अपने लोगों के ऊपर गोलियां चला रहे हैं। ये कहाँ का इंसाफ है? ये कहाँ का असूल है? फिर देखें मीरपुर में क्या हुआ। वो तो अजीब वाक़या है कि 30-40 लोग थे, वो जा रहे थे, एहतजाज कर रहे थे कि भाई रावलाकोट में जो कुछ जुल्म हो रहा है इसको बंद करो। तो 30-40 लोग थे और उनके ऊपर डायरेक्ट फायरिंग कर दी, जिसकी वजह से 7 लोग मौके पे शहीद हो गए। उनके पास कोई असला नहीं था, सिर्फ झंडे थे, नारे लगा रहे थे।
اور کچھ لوگ بھاگے مسجد کی طرف گئے، پھر پولیس پیچھے گئی اور جا کے مسجد کے اوپر فائرنگ کی، مسجد کے امام بھی شہید ہو گئے۔ اس طرح 10 سے 11 لوگ جو ہے میرپور کے اندر شہید ہو گئے۔ آپ بتائیں کہ یہ کوئی بات ہے کرنے والی؟ یہ کیوں ہوا ایسا کہ ایک دن پہلے جو کشمیر کے اندر شمر بھیجا ہے انہوں نے لیاقت ملک کی صورت میں، جو آئی جی 1000 لوگ قتل کرنا چاہتا ہے، جس کا خواب ہے کہ 1000 لوگ مار دیے جائیں، وہ 1000 کا نمبر پورا کرنا چاہتا ہے، تو وہ اگلے روز میرپور تھا اور وہاں ڈی آئی جی اور ایس ایس پی سب لوگوں سے ملا اور ان کو ہدایات دیں کہ ڈائریکٹ گولیاں مارو۔ ظاہر ہے اسی نے کہا ہوگا تو تبھی انہوں نے گولیاں ماری نا۔ اس کے بعد یہ امبولڈن ہو گئے اور انہوں نے ڈائریکٹ لوگوں کے سینوں میں گولیاں ماری، لوگوں کی پیشانیوں پر گولیاں ماری اور لوگ شہید ہو گئے، اور پھر ہاسپٹل پہ بھی جا کے قبضہ کر لیا تاکہ کسی کی علاج نہ ہو سکے۔ یہی مجھے راولا کوٹ سے خبر ملی ہے کہ وہاں 2 ڈاکٹرز کو گرفتار کر کے ان کو حوالات بند کر دیا گیا، اور ان کا جرم یہ تھا کہ ان کے پاس کوئی زخمی لے گئے تو وہ زخمی کا علاج کر رہے تھے، کہ زخمیوں کا علاج بھی جو ہے وہاں نہیں کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ کیسا ملک ہے، کیسے لوگ ہیں، ان کا اسلام سے کیا تعلق ہے، مسلمانیت سے کیا تعلق ہے، کیا ان کے اندر تو انسانیت ہی نہیں ہے؟ اسلام ہونا تو مسلمان ہونا تو دور کی بات ہے۔ پھر ایک اور جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے کہ آزاد کشمیر میں اس وقت اسمبلی کا اجلاس بلایا گیا ہے، تو یہ اجلاس کیوں بلایا گیا ہے، اس کا کیا مقصد ہے؟ اس کے بارے میں مختلف چیزیں گوئیاں ہو رہی ہیں۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید ایمرجنسی لگے، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ وہ بلاول بھٹو نے جو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی بات کی تھی تو شاید اس طرح کا کوئی کمیشن بنا کے یہ جو ہے اپنی جان چھڑانے کی کوشش کریں، لیکن یہ چھڑا نہیں سکتے۔ یہ جو اسمبلی ممبران ہیں، یہ حکومت ہیں، یہ اس جرم میں پورے شریک ہیں۔ اگر یہ چاہتے ہیں کہ ان کو تھوڑا سا جو ہے کوئی سپیس ملے تو ان کو عوام کو بھی سپیس دینا ہوگی، اور اس کے لیے ایک ہی طریقہ ہے، اس کو غور سے سنیں جو میں تجویز دے رہا ہوں، اس میں شاید آپ کی بچت ہو جائے۔ وزیر اعظم، صدر، آپ اسپیکر اسمبلی جو بھی ہیں، ممبران اسمبلی، آپ سارے غور سے یہ بات سن لیں، آپ تک پہنچ جائے گی یہ بات، چونکہ آپ کے انٹرنیٹ تو کام کر رہے ہیں، لوگوں کے نہیں کر رہے، آپ کے کر رہے ہیں، مجھے معلوم ہے۔ میری یہ تجویز ہے کہ اسمبلی اپنی مدت بڑھا کر 3 ماہ آگے کر لے یا 6 ماہ آگے کر لے، اس وقت تک موجودہ جو انتخاب ہوا ہے اس کو کالعدم قرار دے دے، دوسرے 2 ڈویژن میں انتخابات کو جو ہے وہ کینسل کر دے، اور ان 3 ماہ کے اندر یا 6 ماہ کے اندر جو ہے کچھ ریفارمز کر کے حالات کو بہتر کیا جائے، ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے جو ہے معاملات کو درست کیا جائے، تو میرا خیال ہے حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں۔ اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ چلتے رہے تو یقین کریں اسٹیبلشمنٹ نے آپ کو ٹیشو کی طرح استعمال کر کے پھینک دینا ہے، آپ کو ڈمپ کر دینا ہے۔ ابھی جو میرپور میں الیکشنز ہوئے ہیں اس کے بعد ہی آپ کو پتہ لگ جانا چاہیے کہ آپ کے ساتھ ہوا کیا اور آئندہ آپ کے ساتھ کیا ہوگا۔ آپ کو کوئی بچانے والا نہیں ہوگا۔ آج کل تو آپ پروٹوکول میں پھر رہے ہیں، لیکن جب آپ کے پاس پروٹوکول نہیں ہوگا تو آپ سفر بھی نہیں کر سکیں گے، لوگ آپ کو جوتے ماریں گے، گالیاں دیں گے، آپ کا جینا دوبار کر دیں گے۔ آپ اس قابل نہیں رہے، جو کچھ آپ کا کنڈکٹ ہے، جو آپ نے پرفارمنس دکھائی ہے، جس طرح لوگوں پر گولیاں چلی ہیں آپ کی حکومت کے دور میں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ لوگ آپ کو معاف کر دیں گے؟ کبھی بھی معاف نہیں کریں گے۔ ایک ہی طریقہ ہے جو میں نے بتایا کہ ریکٹیفیکیشن ہو سکتی ہے، تھوڑی بہت ہی آپ کی بچت ہو سکتی ہے، تھوڑی بہت ہی آپ کی سیاست کی ریوائول ہو سکتی ہے کہ آپ اسمبلی کو ایکسٹینڈ کر کے انتخابات کو جو ہے ملتوی کر دیں اور لوگوں کے ساتھ نیگوسیشن کر کے معاملہ حل کریں، اور یہ معاملہ سیاسی ہے، یہ حل ہو سکتا ہے۔ یہ رینجرز بلانے سے حل نہیں ہوا، رینجرز بلانے سے خراب ہوا۔ پاکستان اور آزاد کشمیر کے لوگوں کے درمیان نفرتیں بڑھی، پاکستان کی جاکس آئی پوری دنیا میں ہوئی، کشمیر کے اوپر پاکستان کا جو سٹانس تھا اس کو نقصان پہنچا، اور پاکستان کا امیج شیٹرڈ ہو کے رہ گیا، اور بیرونی دنیا کے اندر اس وقت پاکستان کے بارے میں لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک فاشسٹ رجیم ہے، فاشسٹ ملک ہے، جو اپنے لوگوں کے اوپر بھی نہتے لوگوں پر گولیاں چلا دیتا ہے جو پرامن لوگ ہوتے ہیں۔ تو یہ سارا اس کا قصور کون ہے قصوروار؟ ظاہر ہے کہ آزاد کشمیر کی حکومت بھی ہے، پاکستان کی حکومت بھی ہے، پاکستان کے وزیر اعظم بھی ہیں، آپ سارے لوگ ہیں جو حکمران ہیں، آپ سارے اس کے جو ہے مجرم بھی ہیں، لوگوں کے قتل کے ذمہ دار بھی ہیں۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔